بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. محمد شہزاد آپ پھر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو ہمارے پاس ہیں چگوترے بنانے کا ہم آپ کو طریقہ سکھائیں گے. یہ ہمارے پاس چگوترے ہیں اور اس میں یہ پیاز جو ہے تھوڑی سی زیادہ مقدار میں ڈالے جاتے ہیں. یہ پیاز ہیں تو یہ لال ٹماٹر ہے اور ہری مرچ ہے. آئیے ہمارے ساتھ رہیے. سب سے پہلے ہم اس میں گھی ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھی کو تھوڑا سا گرم کریں گے. اس کے بعد ہم اس میں پیاز ڈالیں گے. پیاز کو اچھی طرح سے سرخ کریں گے تھوڑی دیر تک. یہ جو ہم آج سبزی بنا رہے ہیں اس میں جو ہے وہ پیاز زیادہ ڈالے جاتے ہیں کیونکہ پیاز کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے سبزی میں. اس کو ہلکا سا سرخ کریں گے. سرخ کرنے کے بعد پیاز جو ہم نے تھوڑے سے ہلکے سے سرخ کیے ہیں. سرخ کرنے کے بعد ہم نے اس میں یہ چگوترے جو سبزی ہے وہ ہم نے ڈالنی ہے. اور اس کے بعد اس میں ہری مرچ اور لال ٹماٹر ڈالیں. اور اس کے بعد یہ ادرک اور لہسن ہے اس میں تھوڑا سا ڈالیں گے. اور اس کے بعد اس میں ہم ہری لال مرچ ڈال رہے ہیں. اور اس کے بعد گرم مسالہ. اور اس کے بعد ہم نے اس میں نمک ڈالا ہے. اور اس کے بعد ہلکی سی جو ہے ہلدی ڈال لی ہے ہم نے. اس کے بعد اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. مکس کرنے کے بعد ہم نے اس کو اچھی طرح سے بھوننا ہے. اس میں زیادہ پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ جتنا ہی بھونا جائے اتنی مزیدار یہ بنے گی. دس پندرہ منٹ تک یہ ہم اس کو بھونیں گے. بھوننے کے بعد یہ بہت مزیدار جو ہے سبزی تیار ہو جائے گی. اور اس کے بعد ہم نے اس میں تھوڑا سا جو ہے ہرا دھنیا ڈالنا ہے. اس کو بھی اچھی طرح سے مکس کر لینا. پندرہ منٹ تک ہم اس کو ڈھانپیں گے. اب اس کو تھوڑی سی اور دیر ہے. تھوڑا سا اور بھنیں گے. اس کو بھوننے کے بعد ماشاء اللہ الحمدللہ یہ بہت مزیدار سبزی جو ہے تیار ہو جائے گی. تھوڑی سی دیر ہے اس کو تھوڑا سا اور بھنیں گے. اس کو جتنا بھون لیں اتنی ہی یہ مزیدار بنتی ہے. اس کا جو شوربہ ہوتا ہے وہ نہیں اتارا جاتا. بس اس کو اچھی طرح سے بھوننا چاہیے. جتنا ہی بھون لیں اتنی مزیدار بنے گی.
ये जो है माशाल्लाह ये सब्ज़ी जो हमने आज तैयार की है वो तैयार हो गई है बहुत अच्छी से। हम तरह से हमने इसको भुना है, ये तैयार हो गई। हम इसको आग से नीचे उतारेंगे। ये जो हमने आग से नीचे उतारी है ये जो है माशाल्लाह बहुत अच्छी बन गई है। ये बहुत मज़ेदार आज बनी है सब्ज़ी। चगोत्रे सब्ज़ी जो है हमने ये तैयार की है, आपने आपको ये तरीका बताया इसका बनाने का। आज हमने जैसा कि आपको मालूम है हमने ये सब्ज़ी बनाने का आपको ये हमने तरीका आज ये बताया है। हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक ज़रूर करना, ऐसी हमारी वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना। कल फिर मिलेंगे, तब तक हमें इजाज़त दे, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।